حضرات بغیر کسی تمہید کے میں نوحہ پیش کرنے جا رہا ہوں. جہاں جہاں بھی حضرات ہیں سماعت فرمائیں. ایک ایک مصرع جناب چاند فضل گوپال پوری کا یہ نوحہ ہے, میں پیش کرتا ہوں, سنیے گا. کہتی تھی یہ سجا سے رو رو کے سکینہ, کب ہوگا وطن لوٹ کے جانا میرے بھیا. کہتی تھی یہ سجا سے رو, سنیے گا احساس کے ساتھ ساتھ. حسرت تھی چار سالہ یتیمہ کی, کہتی تھی سجا سے رو رو کے سکینہ, کب ہوگا وطن لوٹ کے جانا میرے بھیا. کہتی تھی سجا سے رو رو کے سکینہ. احساس کے ساتھ سنیے. یا دشوار ہے اب شام کے زندان میں جینا, کب ہوگا وطن لوٹ کے جانا میرے بھیا. کہتی تھی چار سال کا سن تھا, حسرت تھی وطن جانے کی جناب سکینہ کی, لیکن وہ حسرت پوری نہ ہو پائی. دشوار ہے اب شام کے زندان میں جینا, کب ہوگا وطن لوٹ کے جانا میرے بھیا. کہتی تھی جہاں جہاں بھی اللہ کیا خواہش تھی جناب سکینہ کی, کب ہوگا وطن لوٹ کے جانا میرے بھیا. کہتی تھی یہ سجا سے رو رو کے سکینہ, کب ہوگا وطن لوٹ کے جانا میرے بھیا. کہتی بھیا مجھے اس قید میں نیند آتی نہیں ہے, کٹ جاتا ہے دن رات گزر پاتی نہیں ہے. احساس کے ساتھ بن سنیے, انشاءاللہ وصاب ہوں گے. سنے حضرات, کب ہوگا وطن لوٹ کے جانا میرے بھیا. امو
और
لبوں پہ یہی جملہ کبھی ہوگا وطن لوٹ کے جانا میرے بھائیا کہتی تھی سچا سے رو رو کے سکینہ کب ہوگا وطن لوٹ کے جانا میرے بھائیا دشوار ہے اب شام زندان میں جینا کب ہوگا وطن